إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال الله تعالى في سورة الأعلى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بزرگوں نوجوان دوستو اور پردہ نشین خواتین اسلام رمضان المبارک کا یہ آخری جمعہ ہے تو اس وقت میں دو موضوع لے کر انشاءاللہ آپ کے سامنے کھڑا ہوا ہوں ایک تو موضوع ہے صدقہ فطر کے احکام و مسائل اور ہمارے خطبے کا جو دوسرا حصہ ہے عید کے آداب انشاءاللہ آج کے تقریباً 35 یا 45 منٹ کے خطبے میں ہم انہی دو موضوعات پر گفتگو کریں گے موضوع حاضرین سب سے پہلے ایک بات کی وضاحت کر دینا چاہتے ہیں کہ یہ رمضان کا جب بھی آخری جمعہ آتا ہے تو لوگ اس کو جمعۃ الوداع کہتے ہیں یا علامہ ابن عثیمین نے ذکر کیا ہے کہ بعض لوگ جمعہ یتیم کہتے ہیں کہ اب رمضان چلا گیا جمعہ یتیم ہو گیا تو یہ ہمارے پاس چھپنے والے کیلنڈروں میں بھی رمضان کے آخری جمعہ کو جمعۃ الوداع لکھا جاتا ہے تو یہ علامہ ابن عثیمین کے فتوے کے مطابق یہ رمضان کا آخری جمعہ کو جمعۃ الوداع کہنا یا جمعہ یتیم کہنا یہ سلف سے ثابت نہیں ہے بہرحال ان تمام چیزوں سے ہم لوگوں کو دور رہنا چاہیے لیکن بڑی عجیب بات یہ کہ لوگ جیسے ہی جمعہ آتا ہے تو سوشل میڈیا پر اور جو ہے واٹس ایپ پر تمام پر جمعہ مبارک بھیجنے کے ساتھ ساتھ جمعۃ الوداع بھی بھیج رہے ہیں لہٰذا اس بدعت سے ہم لوگ بچیں محترم حاضرین ہم نے خطبہ مسنونہ کے بعد سورہ اعلیٰ کی جو ہے تین آیتیں ہم نے آپ کے سامنے پڑھی ان آیتوں کا خطبے سے کیا تعلق ہے ہو سکتا ہے سوچنے والا سوچے لیکن ہم بتاتے ہیں کہ اس میں اللہ تبارک و تعالی نے صدقہ فطر کو نماز عید کو اور تکبیرات کو ترتیب سے ذکر کیا ہے جیسا کہ اللہ فرماتا ہے قد افلح من تزکا کہا جس نے اپنے نفس کا تزکیہ کیا وہ کامیاب ہو گیا عموماً یہی ترجمہ کیا جاتا ہے لیکن علامہ جساس رحمہ اللہ نے جلد نمبر 3 میں ابو العالیہ اور عمر ابن عبدالعزیز رحمہ اللہ سے نقل کیا ہے کہ یہاں اللہ تبارک و تعالی تزکیہ نفس کے ساتھ ساتھ صدقہ فطر کی طرف اشارہ کرتا ہے تو ترجمہ کیسے ہوگا تحقیق کے کامیاب ہو گیا وہ شخص جس نے صدقہ فطر دیا ترتیب دیکھیے کیسی ہے تحقیق کے کامیاب ہو گیا وہ شخص جس نے صدقہ فطر دیا پھر کہا وذکر اسم ربہ اور اس نے اپنے رب کو یاد کیا ہم کیا کرتے ہیں عید کی صبح میں سب سے پہلے جو ہے نماز سے پہلے ہم صدقہ فطر ادا کرتے ہیں دوسرا تکبیرات پڑھتے ہیں یہی تو اللہ کا ذکر ہے پھر کہا فصلی ہم کھلی میدان میں جا کے عید کی نماز پڑھتے ہیں مدت حاضرین رمضان کے اختتام پر شریعت نے صدقہ فطر کو مشروع قرار دیا ہے یہ تاریخ بھی آپ سن لیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ منورہ تشریف لے گئے تو ہجرت کے دوسرے سال روزے فرض ہوئے یہ تاریخ ہمیں یاد رکھنا چاہیے جب اللہ تبارک و تعالی نے ہجرت کے دوسرے سال میں روزوں کو فرض قرار دیا اسی سال اللہ تبارک و تعالی اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صدقہ فطر کو بھی فرض قرار دے دیا تو معلوم ہوا کہ رمضان کے روزوں کی فرضیت کے ساتھ ساتھ صدقہ فطر کو بھی مکمل طور پر فرض کر دیا گیا تھا موضوع حاضرین صدقہ فطر کا حکم کیا ہے صحیح قول کے مطابق اگر دیکھیں
جمہور علماء جس کی طرف گئے ہیں کہ صدقہ فطر یہ فرض ہے، حنفیہ اس کو واجب کہتے ہیں. بہرحال یہ اختلاف لفظی کے باوجود صدقہ فطر فرض ہے. اس کی کیا دلیل ہے؟ ہمارے پاس دو دلیلیں ہیں. ایک تو ہے بخاری میں حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما کی روایت، حدیث کے الفاظ ایسے آئے، فرض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زکاۃ الفطر، فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زکاۃ الفطر کو فرض قرار دیا ہے. جیسے نماز پڑھنا فرض ہے، دوسرے ارکان اسلام ہیں، اسی طریقے سے رمضان کے اختتام پر نماز عید سے پہلے صدقہ دینا فرض ہے. اسی طرح کی ابن عباس کی روایت ابو داود وغیرہ میں آئی، جس کو علامہ البانی رحمۃ اللہ نے صحیح قرار دیا، کہا فرض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو ابن عمر اور ابن عباس کی حدیث کے الفاظ کے مطابق یہ صدقہ فطر دینا فرض ہے، لیکن بعض مالکیہ اس کے سنت ہونے کے قائل ہیں. لیکن دونوں علماء کے قول کو رکھ کر کہا جا سکتا ہے اللہ تعالیٰ نے جس کو طاقت دی ہے اس کے لیے فرض ہے، اگر اس کے پاس طاقت نہ ہو تو اپنی طاقت کے مطابق سنت موقعہ کم از کم کہیں. بہرحال اگر ہم اختلاف سے ہٹ کر یہ کہہ سکتے ہیں کہ صدقہ فطر کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرض قرار دیا ہے، یہی راجح قول ہے. مدوز حاضرین، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ صدقہ فطر کس پر فرض ہے؟ علماء کہتے ہیں صدقہ فطر مسلمان پر فرض ہے، کافر پر فرض نہیں ہوتا، جیسے نماز اس پر فرض نہیں ہے. اسی طریقے سے صدقہ فطر کے وجوب کی دوسری شرط یہ ہے کہ اس کے پاس دینے کی طاقت ہو. یہاں ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آدمی کے اوپر زکات اس وقت واجب ہوتی ہے جب کے پاس اس کے پاس نصاب بھی ہو، ایک سال گزر جائے، تو کیا زکات کی یہ شرط زکات الفطر کے لیے بھی رکھی جائے گی؟ تو حنفیہ کہتے ہیں کہ جو جس آدمی پر زکات فرض ہے اسی پر جو ہے صدقہ فطر فرض ہے. حالانکہ علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ بن باز وغیرہ کہتے ہیں کہ آدمی کے پاس طاقت ہے، معمولی سی طاقت ہے. اب دیکھیے ہمارے پاس جو فطرہ دیا جاتا ہے کم از کم پونے تین یا تین کے جی گیہوں یا جو یا چاول یا دال، اس طرح کی چیزیں لے لیں تو شاید 150-200 روپے میں ختم ہو جائے گا کام. تو انسان الحمدللہ آج کل تو ایک معاشرے کا ادنا آدمی بھی ہر دن 150-200 کما لیتا ہے. لہذا آدمی کو چاہیے کہ وہ رمضان کے آخری عشرے میں اگر اس کے پاس پیسے کم ہی کیوں نہ ہو مگر صدقہ فطر کی تیاری پہلے ہی کر لے. جیسا کہ بندہ جو ہے اپنے ماں کے پیٹ میں جب جو ہے بچہ ہوتا ہے تو کیا کرتا ہے، باپ عقیقے کی مکمل طور پر تیاری کرتا ہے. علامہ بن باز رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ یہ صدقہ فطر ہر ایک پر واجب ہے. حدیث کے الفاظ ایسے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا چھوٹے پر، بڑے پر، مرد پر، عورت پر. دیکھیے چھوٹے پر فرض ہے، بڑے پر فرض ہے، مرد پر فرض ہے، عورت پر فرض ہے، غلام پر فرض ہے، آزاد پر فرض ہے. یہ چھ جنس کے لوگوں کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کیا. مدوز حاضرین، حضرات صحابہ اکرام ہمارے لیے جو ہے نمونہ ہیں. جیسا کہ اللہ کے نبی نے فرمایا علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشد المہدیین، آپ نے کہا میرے طریقے کو لازم پکڑو اور میرے طریقے کے بعد جو ہے صحابہ کے طریقے کو لازم پکڑو. اب یہ سوال آتا ہے کہ ایک عورت جس کے پیٹ میں بچہ ہے تو کیا باپ جو ہے وہ ماں کے پیٹ میں جو بچہ ہے اس کی طرف سے بھی صدقہ فطر نکالے گا؟ تو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ اپنے زمانے میں کہا کرتے تھے عورتوں اگر کسی کے پیٹ میں بچہ ہے تو عورت اور اس کے پیٹ میں جو بچہ ہے اس کی طرف سے بھی صدقہ فطر دیا جائے، اگر چھوڑ دیا جائے تو کوئی بات نہیں ہے. مدوز حاضرین، صدقہ فطر میں کیا دینا چاہیے؟ ایک بڑا مسئلہ آتا ہے رمضان المبارک آتے ہی، پتہ نہیں لوگ کن کن مسئلوں میں الجھ جاتے ہیں. ایک طرف تو 8 رکعت کا اور 20 رکعت کا مسئلہ لے کر ہر طرف جو ہے وہ اس کے بارے میں بحثیں ہوتی رہتی ہیں، اور اس وقت اور ایک مسئلہ امت میں ایک جنم لے لیا ہے، رمضان میں دروس دینے کا حکم کیا ہے؟ بعض لوگ تو آڈیو یہ کر کے گروپ میں ڈال دیتے ہیں بدعت ہے اور جو اہل حدیث اور سلفی دروس دیتے ہیں حالانکہ بدعت کو مٹانے کے لیے ان کا وجود ہوا، یہ لوگ بدعتیں کر رہے ہیں، اس طرح کی چیزیں. مدوز حاضرین، رمضان کا یہ مہینہ مسائل میں بحث کرنے الجھنے کے لیے نہیں آتا ہے، یہ رمضان کا مہینہ استماع عبادت کے ساتھ ساتھ انفرادی عبادت کرنے کے لیے آتا ہے.
تو شیطان کیا کرتا ہے، رمضان آتے ہی لوگوں کو مسائل میں الجھا دیتا ہے۔ تو رمضان کے شروع میں تو یہ مسئلے، رمضان کے اختتام کے وقت اناج دینا، پیسے دینا، یہ مسئلہ بڑا آتا ہے اور علماء بھی اس کے پیچھے بہت پڑ جاتے ہیں۔ محترم حاضرین، صحیح بات کیا ہے؟ صحیح بات تو یہ ہے جو سلف میں سے اکثر علماء اور اس زمانے کے جو علماء ہیں، جس میں علامہ بن باز، ابن عثیمین، علامہ البانی، جو بقیۃ السلف کہلائے، ان تمام سلفی علماء کا کہنا ہے کہ اناج اور غلہ دینا ہی افضل ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے زمانے میں جو اناج اور غلہ پایا جاتا تھا وہی دیا۔ اگر صدقہ فطر میں اناج اور غلے کے بجائے پیسہ دینا اگر جائز ہوتا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دیتے تھے۔ دیکھیے، کبار علماء میں صالح فوزان حفظہ اللہ ہیں، ان سے پوچھا گیا کہ عہد رسالت میں اناج اور غلہ دیا جاتا تھا، کہ آج کے زمانے میں ہم آسانی کے طور پر پیسے صدقہ فطر میں نکال سکتے کیا؟ تو کیا بولنے لگے؟ صالح فوزان حفظہ اللہ کے فتوے کی عبارت یہ ہے، عہد رسالت میں جو اناج اور غلہ پایا جاتا تھا اس کا حدیث میں ذکر ہے۔ کیا کیا ہوتا تھا؟ پنیر کا ذکر آیا، کھجور کا، جو کا، گیہوں کا ذکر آیا۔ یہ وہ اناج ہے جو عہد رسالت صلی اللہ علیہ وسلم میں لوگ استعمال کرتے تھے۔ کشمش کا ذکر بھی آیا۔ لہذا صالح فوزان حفظہ اللہ نے اپنے جواب کو آگے بڑھاتے ہوئے کہا، اللہ کے نبی نے اپنے زمانے میں اناج اور غلہ دیا، موجودہ وقت میں آدمی جس ملک میں رہتا ہے، دیکھیے جواب میں کتنی باریکی ہے، آدمی جس ملک میں رہتا ہے، جس ماحول میں رہتا ہے، جو چیز جہاں کھائی جاتی ہے وہی دی جائے۔ پوچھنے والے نے پوچھا، دال بھی دی جا سکتی ہے؟ کہا ہاں، دال بھی دی جا سکتی ہے۔ ہمارے معاشرے میں جو بھی چیز کھائی جاتی ہے اناج اور غلے کے شکل میں، اس کو مکمل طور پر صدقہ فطر میں بلا جھجک دیا جا سکتا ہے۔ اور آگے اپنے فتوے کو بیان کرتے ہوئے کہا، اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے زمانے میں پیسے نکالنا چاہتے تو نکال سکتے تھے، حالانکہ اس وقت درہم بھی تھے، دینار بھی تھے۔ محترم حاضرین، علامہ البانی رحمۃ اللہ کا ایک فتویٰ تقریباً 3 منٹ کا ہے، ہم آپ کو پڑھ کے سناتے ہیں۔ علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ، یہ موجودہ وقت کے بر بہترین محدث، بلکہ علماء نے تو کہا علامہ ابن حجر کے بعد 800 سال تک ایسا محدث دنیا میں پیدا نہیں ہوا۔ بڑی گہری نظر، ان کا احسان اتنا ہے امت پر۔ پہلے ایسا ہوتا تھا، ایک ضعیف حدیث اور صحیح حدیث کو معلوم کرنے کے لیے گھنٹے لگ جاتے تھے، آج انٹرنیٹ پہ چلے جاؤ، 10 سیکنڈ میں حدیث کا حکم معلوم ہو جائے گا۔ بڑی گہری نظر رجال پر بھی، حدیث پر بھی، اور تفقہ فی الدین سلفی منہج پر اللہ نے بہت بہترین انداز سے دیا تھا علامہ البانی کو۔ وہ کیا کہتے ہیں؟ علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا گیا کہ آج کے زمانے میں پیسہ نکالنا بہت آسان ہے، میں گیا اے ٹی ایم سے پیسے نکالا، صدقہ فطر دے دیا، یہ آسان کام ہوا نا؟ اور ایک آدمی پیسے لیا، دکان گیا، غلہ لیا، جا کر کسی کے گھر میں دیا۔ تو علامہ البانی سے کہا گیا، موجودہ زمانے میں پیسہ نکالنا بہت آسان ہے فطر صدقہ فطر میں، تو کیا آدمی غلے کے بجائے اس کو نکال سکتا ہے؟ تو علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں، دیکھو ماضی میں، ان کا جملہ ہے، ماضی میں بعض علماء نے صدقہ فطر میں پیسوں کو فطرے کے طور پر نکالنے کو جائز قرار دیا۔ ماضی میں کئی علماء، جس میں ابو حنیفہ ہیں، سفیان ثوری وغیرہ ہیں، تو کہا ماضی میں جن علماء نے صدقہ فطر کو پیسوں کی شکل میں نکالنے کو جائز قرار دیا، یہ ان سے اجتہادی غلطی ہوئی ہے۔ ماضی میں جن علماء نے پیسوں کی شکل میں صدقہ فطر کو جائز قرار دیا ہے، یہ ماضی میں ان سے اجتہادی غلطی ہوئی ہے، اور یہ پیسے نکالنا صدقہ فطر میں یہ حدیث کے خلاف ہے۔ اور آگے کہا، اگر غلہ دیا جائے، دیکھو کتنی باریک نظر ہے حدیث پر، کہا اگر غلہ دیا جائے صدقہ فطر کی حکمت اسی وقت حاصل ہوتی ہے۔ آپ صدقہ فطر میں پیسے دے دیں، وہ جا کر کچھ بھی کر سکتا ہے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صدقہ فطر کی حکمت کیا بتائی؟ اگر تم اناج اور غلہ دو گے نا، وہ پکا کر کھائیں گے اور تمہاری خوشیوں میں شریک ہو جائیں گے۔ ایک ضعیف روایت میں آیا، لوگوں صدقہ فطر کے دن لوگوں کو سوال سے بے نیاز کر دو، مطلب یہ ہوا اس دن ہم اناج اور غلہ اتنا دیں اللہ کے راستے میں فقراء و مساکین کو، جن کے پاس عید گزارنے کے لیے سامان مہیا نہیں،
نہیں ہے، وہ ہمارے صدقہ فطر کو لے کر، اناج کو لے کر مسلمانوں کی اجتماعی خوشیوں میں شریک ہو جائیں۔ تو یہ مسلمانوں کی اجتماعی خوشیوں میں شریک ہونے کی جو حکمت ہے وہ پیسے میں نہیں ہے بلکہ وہ اناج میں مکمل طور پر موجود ہے۔ موضوع حاضرین، صدقہ فطر، علامہ البانی کا فتویٰ ابھی ذکر کر رہے ہیں، کہا صدقہ فطر ایک عبادت ہے، ہم عادت کے طور پر اسے نہیں دیتے بلکہ یہ عبادت ہے۔ کہا جب شریعت کی طرف سے اس کی کیفیت واضح ہے، ٹھیک ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صدقہ فطر کو مبہم اگر ذکر کر دیا ہوتا، میں اور آپ اس کی کیفیت بیان کر سکتے تھے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بخاری کے حدیث میں کھلم کھلا کہہ دیا، ایک سا کھجور دو، ایک سا گیہوں دو۔ اتنی واضح حدیث آ جانے کے بعد کون ہے جو اس کی کیفیت میں اپنی عقل لڑائے گا؟ اسی طریقے سے مدوس حاضرین، یہ غلہ دینا حالات کو سمجھنے کا بڑا بہترین ذریعہ ہے۔ مدوس حاضرین، جو علماء ماضی میں اور اب صدقہ فطر میں پیسے کو جو ہے فطرے کے طور پر نکالنے کو جائز قرار دیتے ہیں، علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ ان سے پوچھتے ہیں، شریعت کو زیادہ سمجھنے والے آپ ہیں یا اللہ اور اس کے رسول؟ سوال دیکھیں کتنا بہترین ہے، لوگوں کی ضرورتوں کو سب سے زیادہ سمجھنے والی ذات اللہ کی ہے، اور لوگوں کی ضرورتوں کو زیادہ سمجھنے والی ذات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے۔ امت کا کوئی بھی آدمی اٹھ کر پیسے بھی نکال سکتے اگر ایسا فتویٰ دیا، گویا وہ اللہ کے خلاف میں، رسول کے خلاف میں، اور شریعت کی حکمت اور اس کے مزاج کو نہ جانتے ہوئے یہ فتویٰ دیتا ہے۔ بہرحال جس رب نے، دیکھیے جملہ، جس رب نے رمضان کے روزوں کو فرض قرار دیا نا، اسی نے ہمیں یہ بھی بتایا کہ اناج اور غلہ دو۔ لہذا صحیح بات یہی معلوم ہوتی ہے کہ ہر اعتبار سے غلہ دینا ہی افضل ہے، لہذا سال بھر میں ایک مرتبہ دی جانے والی یہ عبادت زکاۃ الفطر غلے کی شکل میں دینا ہی بہتر ہے۔ اور آج جیسے ہر سنت کو ہم چھوڑ رہے ہیں، تو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو زندہ کرنے کا ایک اچھا موقع ہے، سال بھر میں ایک مرتبہ آیا تو اس طریقے سے غلہ دینا ہی افضل ہے۔ لیکن مدوس حاضرین، آج امت کا طبقے کو ہم دیکھتے ہیں کہ سال بھر میں ایک مرتبہ کی جانے والی اس عبادت میں اتنا اختلاف، اتنی غفلت، اتنا تساہل۔ دیکھتے ہیں اخبارات میں فطرے کی رقم علماء کے قول کے مطابق چھپ جاتی ہے، بولتے اس سال فطرہ 75 روپے، اب لوگ پیسے ہی دیتے ہیں، اناج دیکھو، اناج دینے کو لوگوں نے چھوڑ دیا ہے۔ لیکن ایک بات بھی ہم آپ کو بتاتے ہیں، جہاں فقہ حنفی کا جو فطرہ ذکر کیا جاتا ہے نا، ساتھ میں بازو لکھتے امام شافی کے پاس اناج دینا، غلہ دینا افضل ہے، تو امام شافی کا جو مسلک ہے وہی پورے فقہ و محدثین کا مسلک ہے، اس پر کیوں عمل نہیں ہو جاتا؟ لہذا ان تمام چیزوں سے معلوم ہوا کہ اناج دینا ہی، غلہ دینا ہی افضل ہے، علماء اس کی طرف ہی گئے ہیں۔ لہذا سال بھر میں ادا کی جانے والی عبادت اگر شریعت کے موافق ہو تو ہمیں خوشی ہوگی، اگر ہم خلاف سنت جائیں گے ہمیں خوشی حاصل نہیں ہوگی۔ مدوس حاضرین، ہمارے سلف صالحین جب ایک حدیث پر عمل کرتے بڑے خوش ہو جاتے، امام احمد رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں آتا ہے، جب وہ پچھنا لگانے کے لیے حجام کو بلاتے، حجام کا مطلب پچھنا لگانے والا، آتا پچھنا لگاتا، پچھنا لگانے کے بعد امام احمد رحمۃ اللہ علیہ ایک درہم و دینار دیتے اور بولتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے زمانے میں پچھنا لگا کے، پچھنا لگانے والے کو ایک درہم دیا، الحمدللہ آج سنت پر عمل کرتے مجھے خوشی محسوس ہو رہی ہے۔ تو لہٰذا سال بھر میں کی جانے والی عبادت میں جہاں تک ہو سکے ہم اناج اور غلے کی طرف ہی مکمل طور پر یہ کریں۔ مدوز حاضرین، صدقہ فطر سے متعلق تیسرا جو مسئلہ ہمارے پاس ہے وہ یہ، صدقہ فطر میں مقدار کیا ہونا چاہیے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو الفاظ آئے، فرض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی المسلمین صاعن، ایک سا کتنے کا ہوتا ہے؟ حنفیہ کے نزدیک ناپ الگ ہے اور دوسرے علماء کے نزدیک ناپ الگ ہے۔ اگر ہم اس زمانے کے مطابق کہنا چاہیں 2.5 kg سے اوپر 3 kg تک، یاد رکھیں جو ہم گیہوں دیتے ہیں یا جو بھی اناج دیتے ہیں، زیادہ ہو جائے کوئی بات نہیں لیکن کم نہیں ہونا چاہیے جیسا کہ علماء کہتے ہیں، تو 2.75 kg یا 3 kg علماء کے قول کے مطابق ایک سا کا اتنا حکم بتائے۔ مدوس حاضرین، صدقہ فطر دینے کا وقت کیا ہے؟ کیا میں عید سے 3 دن پہلے دے دوں، 2 دن پہلے دے دوں، 1 دن پہلے دوں، یا جو ہے عید کے دن صبح میں دوں؟ تو اس بارے میں علماء لکھتے ہیں کہ صدقہ فطر دینے کا ایک مستحب وقت ہے، ایک جائز وقت ہے۔ جائز وقت کب؟ جائز وقت ایسے ہوگا عید سے 3 دن پہلے بھی لے سکتے،
عید سے دو دن پہلے بھی دے سکتے ہیں، عید سے ایک دن پہلے بھی دے سکتے ہیں. اس لیے کیا دلیل ہے؟ صحیح بخاری کھولو، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما کے بارے میں آتا ہے، وہ کیا کرتے تھے؟ صدقہ فطر لے کر اپنے رشتہ داروں میں جاتے، مدینے کے بازاروں میں جاتے، حالانکہ ابھی رمضان کے ابھی دو دن باقی رہتے، بعض روایتوں میں تین دن باقی رہتے. تو اس طریقے سے رمضان کا یہ آخری عشرے میں دو یا تین دن پہلے صدقہ فطر دینا جائز ہے تاکہ وہ مستحقین تک پہنچ جائے. بخاری کی بعض روایتوں میں آیا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما کیا کرتے تھے؟ اجتماعی طور پر صدقہ فطر کا وصول کرنے کے لیے تین دن پہلے صحابہ کو بھیجتے تھے. تو ابن عمر رضی اللہ عنہ شہدا یہ سنت ہیں، لہذا انہوں نے جو کام کیا اس کے لیے ہماری دلیل بن سکتی ہے. لیکن اس کے لیے مستحب وقت کون سا ہے؟ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما کی روایت میں آیا، فرمایا من اداها قبل الصلاۃ فهي زکاۃ مقبولہ ومن اداها بعد الصلاۃ فهي صدقۃ من الصدقات. ابو داؤد کی روایت جس کو علامہ البانی رحمۃ اللہ نے صحیح قرار دیا، کیا کہا؟ آدمی جب عید کے دن جیسے ہی سورج طلوع ہوتا ہے فجر پڑھ لیتے ہیں نا، اس کے بعد دینا مستحب ہے، یہ جو ہے یہ ہے. لیکن اگر کوئی آدمی نماز عید کو چلا گیا، بھول گیا اور اس کے بعد آ کر دیا، تو بعض علماء بولتے بھولنے کی وجہ سے بعد میں بھی دے سکتے ہیں، لیکن جان بوجھ کر ایسے کام نہیں کرنا چاہیے. تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں نماز سے پہلے اگر دیں گے تو وہ صدقہ فطر مقبول ہوگا، اگر نماز کے بعد دیں گے تو وہ عام صدقہ شمار ہوگا. موزوں حاضرین، یہ صدقہ فطر کو اسلام نے مشروع کیوں قرار دیا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امت پر کیوں فرض قرار دیا؟ یہ ایسی حکمت ہے جو خود حدیثوں میں بیان کی گئی ہے، جیسا کہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما کی روایت میں آیا طہرتن للصائم. یہ صدقہ فطر زکاۃ الفطر کیا کرتا ہے کرتی ہے؟ یہ روزے دار کو پاک کرتی ہے. کیسے؟ ماہ رمضان میں ہم نے روزے رکھے، روزے کے دوران ہو سکتا ہے ہم نے بکواس کی ہو، غلط باتیں کہی ہوں، فحش باتیں کی ہوں، ایسے ہو سکتا ہے کہ حالت روزہ میں ہمارے زبان پر گانے بھی آ جائیں، کامیڈی آ جائیں اور گالی گلوچ کر دیا ہو ہم نے. تو یہ ماہ رمضان میں روزوں کے آداب کا ہم نے شاید خیال نہیں رکھا، تو اس کی تلافی کے لیے ہم کیا کرتے ہیں؟ وہ صدقہ فطر دے کے اللہ سے بولتے ہیں پروردگار میں روزہ رکھا، روزے کی یہاں اس حالت میں ہو سکتا ہے میرے سے انجانے میں یا جانتے ہوئے کوئی بھی غلطی ہوئی نا، میں یہ تیرے راستے میں صدقہ فطر دے کر میں یہ تجھ سے التجا کرتا ہوں، پروردگار ان تمام گناہوں کو تو معاف کر دے. یہ پہلی حکمت ہے. دوسری حکمت کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں طعمت للمساکین. صدقہ فطر کی دوسری حکمت یہ ہے، معاشرے میں جو طبقہ مساکین اور فقراء کا ہے، ایسے مسکین اور فقراء جو اپنی طاقت کے باوجود مسلمانوں کی اجتماعی خوشی میں شریک نہیں ہو سکتے، ان کو بھی لا کر ہمدردی کرتے ہوئے مسلمان اپنی خوشیوں میں شریک کر لیتا ہے. اور مدرس حاضرین، ایک مسلمان کو خوش کرنا بڑی نیکی ہے، اس کو معمولی نہ سمجھیں. ایک اچھی بات وقی بن جرہ رحمہ اللہ نے لکھی ہے، مجھے بہت پسند آئی اور شاید اس سے پہلے میں نے پڑھی بھی نہیں تھی، جو علامہ نووی نے المجموع میں ذکر کی ہے. وہ کیا کہتے ہیں؟ یہ صدقہ فطر ہے نا، یہ سجدہ سہو کی طرح ہے. کیسے؟ آدمی جب نماز پڑھتا ہے، اس نماز میں کبھی ارکان چھوٹ گئے، رکو نہیں ہوا، سجدہ نہیں ہوا، بیٹھ جو ہے اڑ گئے، تو کیا کرتے ہم؟ جو ہے سلام پھیرنے سے پہلے دو سجدے کرتے تاکہ نماز کے اندر جو بھی خلل واقع ہوا اس خلل کو دور کر دیا جائے. لہذا یہ صدقہ الفطر ان دو سجدے سہو کی طرح ہے جو بندہ نماز میں کر کے نماز میں خلل ہونے واقع ہونے والے خلل کو دور کرتا ہے. اسی طریقے سے بندہ رمضان کے آخر میں یہ صدقہ فطر دے کر کیا کہتا ہے؟ پروردگار ان 30 دنوں میں ہو سکتا ہے ہم سے کوئی نہ کوئی خلل واقع ہوا ہو، جیسے سجدے سہو نماز کے خلل کو دور کر دیا، یہ صدقہ فطر کیا کرتا ہے؟ رمضان کے اندر پائے جانے والے سارے خلل کو دور کر سکتا ہے. مدوز حاضرین، ایک مسئلہ صدقہ فطر کا، صدقہ فطر انفرادی طور پر دینا چاہیے، اجتماعی طور پر دینا چاہیے؟ علماء دونوں طرف گئے ہیں. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ انفرادی طور پر دینے میں بھلائی، اجتماعی طور پر دے دو، جیسا کہ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما کے بارے میں آیا، وہ اجتماعی طور پر صدقہ فطر کو کلٹ کر کے لوگوں تک پہنچاتے تھے. اور صدقہ فطر جو ہے مکمل طور پر کس کو دینا چاہیے، ایک بڑا مسئلہ ہے.
عموماً کیا ہوتا ہے، ہم معاشرے میں قربانی کے دنوں میں اپنے اچھے مالدار اور متوسط قسم کے لوگوں کو گوشت دیتے، وہ بھی ہم کو گوشت دیتا، ایسا نہیں ہونا چاہیے. صدقہ فطر اور جو ہے قربانی کا گوشت ایسے فقراء جو اپنی فقیری کو اور مسکنت کو ظاہر نہیں کرتے، جو اپنی ضرورت کو ظاہر نہیں کرتے، ایسے لوگوں کو ڈھونڈ ڈھونڈ کر دو. جو اپنی فقیری کو ظاہر نہیں کرتے ایسے لوگوں کو، چاہے رشتہ دار ہوں یا اجنبی ہوں، ان لوگوں کو ڈھونڈ ڈھونڈ کر دیا جائے. ابن عمر رضی اللہ عنہما کہا کرتے تھے، جیسے اللہ تعالیٰ نے زکات کو 8 قسم کے لوگوں کو دینے کا حکم دیا، ان 8 لوگوں کو بھی زکوۃ الفطر دی جا سکتی ہے. مثلا کتنے ایسے مسلمان ہیں جو آج جیلوں میں سڑ رہے ہیں، یہ زکوۃ الفطر اجتماعی طور پر اٹ کلٹ کر کے سلفوں کے پیچھے رہ جانے والے لوگوں میں صدقہ تقسیم کیا جا سکتا ہے. وہ مساکین اور فقراء جو اپنی ضرورت کو جو ہے ظاہر نہیں کرتے، ایسے لوگوں کو ڈھونڈ ڈھونڈ کے دو. مدوز حاضرین، آج مسلمانوں نے بھیک مانگنے کو اپنا پیشہ بنا لیا ہے، ایسے لوگوں کو مت دو. حقیقت میں اپنے فقر، اپنے راشتے داروں میں، غیروں میں جو لوگ جو ہے اس کے مستحق ہیں، ان کو مکمل طور پر دینے کی کوشش کرو. مدوز حاضرین، صدقہ فطر میں ایک مسئلہ یہ بھی آتا ہے کہ مثلا ہم بلاری میں ہیں، کیا اپنا زکاۃ الفطر ہم بنگلور کو دے سکتے ہیں؟ ایک مسئلہ علماء نے ذکر کیا ہے. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا گیا، ایک آدمی افریقہ کا رہنے والا عید کے موقع پر مصر میں ہے. دیکھیے، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا گیا کہ ایک آدمی صدقہ فطر کے موقع پر افریقہ کا رہنے والا، اس کے پاس وہاں کی سٹیزن شپ ہے لیکن رہتا ہے وہ مصر میں، وہ کہاں صدقہ فطر ادا کرے گا؟ تو کہا جہاں رہتا ہے وہیں ادا کرے، تاکہ جہاں رہتا ہے وہاں کے مساکین اور فقراء کو مکمل طور پر ادا کیا جائے. تو مدرس حاضرین، یہ صدقہ الفطر کے کچھ احکام تھے. اب خطبے کے دوسرے حصے میں عید کے کچھ آداب آپ کے سامنے بیان کرتے ہیں. مدرس حاضرین، عید کا پہلا ادب یہ ہے کہ ہم یہ عقیدہ رکھیں کہ اسلام میں دو ہی عیدیں. آج تو پتہ نہیں لوگوں نے کیا کیا عیدیں بنا لیا، عید میلاد النبی فلاں، یہ چھوٹی عید، بڑی عید، شب معراج، شب برات. عید کا لفظ صرف دو ہی استعمال ہوتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں سے فرمایا، لوگوں جاہلیت میں کہیں عیدیں تھیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے جاہلیت کی ساری عیدوں کو مٹا کر ان کے بدلوں میں تمہارے لیے دو ہی عیدوں کو جائز قرار دیا ہے. لہذا ہماری اپنی ذمہ داری ہے، ہم اپنے چھوٹے سے چھوٹے بچوں کے ذہنوں میں بھی یہ بٹھائیں، اسلام میں دو ہی عیدیں ہیں، ورنہ تیسری عید کا کوئی تصور نہیں ہے. اس طرح سے مدد حاضرین، عید کا ایک ادب یہ ہے، عید میں خطبہ بعد میں نماز پہلے، یہ اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہی ترتیب تھی. حضرت جابر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، میں نے اللہ کے نبی کے پیچھے، ابو بکر کے پیچھے، عمر کے پیچھے نماز پڑھی تو کیا کرتے تھے، پہلے نماز پڑھ کے خطبہ بعد میں دیتے تھے. لیکن یہ بات بھی یاد رکھیں آپ، جب مروان کا زمانہ آیا بنو امیہ کے زمانے میں، تو کیا کرنے لگا وہ بادشاہ، کھڑے ہو کر پہلے خطبہ دینے لگا. کیوں؟ اس لیے کہ لوگ عید کا خطبہ سنتے ہی نہیں، اس لیے میں پہلے خطبہ دے کے نماز بعد میں پڑھاتا ہوں. لیکن قربان جاؤ صحابہ کرام پر، اگر رتی برابر بھی بدعت دیکھتے، شریعت سے ہٹا ہوا دیکھتے، برداشت نہیں کر سکتے تھے. عید گے میں ہی حضرت ابو ذر خدری رضی اللہ عنہ کا کھڑے ہو گئے اور کہنے لگے، اے وقت کے، اے بادشاہ، اے وقت مروان، ہم نے اللہ کے نبی کے پیچھے نماز پڑھی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ پہلے، خود نماز پہلے پڑھتے تھے، خطبہ بعد میں دیتے تھے، یہ تم کیا کر رہے ہو، خطبہ پہلے دے کے نماز بعد میں پڑھ رہے ہو. لیکن یہ بات یاد رکھیں، صحابہ کرام انکار منکر کرتے تھے لیکن وہاں سے ہٹ کر نہیں گئے، وہیں منکر کو برداشت کرتے وہیں بیٹھ گئے. تو معلوم یہ ہوا، اگر کوئی بھی منکر چیز آتی ہے تو بڑی حکمت سے علماء اس کو مکمل طور پر رجوع کریں، ورنہ عام طور پر یہ ہوتا ہے ذرہ منکر دیکھ لیے ہم جماعت سے جمعیت سے الگ ہی ہو گئے. وہ صحابہ کرام کا ویسا منہج نہیں تھا. اگر ابو ذر خدری رضی اللہ عنہ چاہتے تو کیا بولتے، اے صحابہ پورا ہو، یہ بادشاہ کو ذری بھی عقل نہیں، ہم جا کے الگ سے عید پڑھتے ہیں. صحابہ کرام نے کبھی جو ہے بادشاہ وقت کے خلاف بغاوت نہیں کی، اور بادشاہ وقت کے خلاف بغاوت نہ کرنا ہی سلفیت ہے. مدرس حاضرین، اسی طریقے سے عید کے آداب میں ادب یہ ہے کہ خطبہ سنیں. عموماً کیا ہوتا ہے، عید الفطر میں تو لوگ خطبہ سن لیتے ہیں، ورنہ عید الاضحیٰ میں قصاب قسم کے لوگ نماز ہوتے ہی بعد عید کا پورا چلے جاتا ہے. بعض علماء کہتے ہیں کہ عید کا خطبہ سننا مستحب ہے. دیکھو، رمضان کا یہ موقع آیا، گرمی کے زمانے میں بھوکے پیاسے رہے، ہم جو ہے اپنی جائز خوشی کو حاصل کرنے کے لیے، اللہ کے دربار میں شکر ادا کرنے کے لیے پہنچے تو وہاں ہمارے دلوں کی کیفیت بڑی عجیب رہتی ہے. ایسے وقت میں جو خطبہ ہوتا ہے نا، بڑا عالمی انداز
انداز کا ہوتا ہے، نہ وہ خطبہ جمعہ کی طرح ہے، نہ تو وہ درس کی طرح ہے، نہ کسی اور کی طرح ہے، بلکہ خطبہ عید ہوتا ہے تو اس کی کیفیت الگ ہی ہوتی ہے۔ جب آپ کا دل خوش ہو، جب آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے خوشی کا اظہار کرنے وہاں پہنچے ہوں، 10-15 منٹ پہلے میں کوئی چیز انسان کی کھینچ نہیں جاتی۔ لہٰذا خطبہ عید سننے کی مکمل طور پر کوشش کریں۔ محترم حاضرین، عید کے آداب میں ادب یہ ہے کہ انشاءاللہ عید کے دن انسان کھائے اور پیے۔ روایتوں میں آتا ہے عید کے دن روزہ رکھنا حرام ہے، جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یوم عرفہ، یوم النحر، ایام التشریق، یہ پورے عید کے دن ہیں، یہ کھانے پینے کے دن ہیں۔ تو عرفے میں جو حاجی جاتا ہے وہ روزہ نہیں رکھے گا، جو غیر حاجی ہے وہی روزہ رکھے گا۔ تو عید الفطر، عید الاضحیٰ اور قربانی کے 3 دنوں میں روزہ رکھنا جائز نہیں ہے، لہٰذا ان 3-5 دنوں میں کھانا پینا چاہیے۔ اس طریقے سے مدوس حاضرین، عید کے آداب میں سے ادب یہ ہے کہ غسل کریں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عید کے موقع پر غسل کرنا ثابت نہیں ہے، البتہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما کے بارے میں آیا جب وہ عید کو جاتے تھے تو غسل کر کے جاتے تھے۔ اسی طریقے سے صائب بن یزید رحمہ اللہ کا عمل بھی آتا ہے۔ مدوس حاضرین، اسی طریقے سے عید کا ایک ادب یہ ہے کہ مرد خوشبو کا استعمال کریں۔ آج دیکھیے خوشبو کے استعمال کو ہم نے چھوڑ ہی دیا ہے۔ یہاں ایک بات آپ کو بتاتے ہیں، مسجدوں میں جہاں پاکی صفائی ہوتی ہے وہیں مسجدوں میں خوشبو کا استعمال بھی ہونا چاہیے۔ آپ دیکھیں حرمین وغیرہ میں اتنی بہترین عود جس کی قیمت لاکھوں ریال ہے، وہاں جہاں اذان دی جاتی ہے وہاں اس کو رکھا جاتا ہے، اور کرنٹ کے ذریعے اس میں ہلکا سا دھواں اٹھتے رہتا ہے مشین کے انداز میں، اور پورے حرم میں اس کی خوشبو پھیلتی رہتی ہے، اور خصوصاً عید کے دن اور تاخراتوں میں حرم میں اتنا بہترین خوشبو کا ماحول ہوتا ہے، ورنہ تو زیادہ لوگ جمع ہو گئے تو پسینے کی بدبو آ جاتی ہے۔ عائشہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں مساجد کو پاک بھی کرو، مساجد کو خوشبودار بھی بناؤ۔ لہذا مساجد میں عود لا کر رکھنے سے یا مساجد میں زیادہ عطر لگانے سے ممانعت نہیں ہے، بلکہ علامہ ابن القیم رحمۃ اللہ یا زاد المعاد میں لکھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عید کو جاتے اور جہ جمعہ کو جاتے تو کیا کرتے؟ خوشبو لگاتے۔ کیوں لگاتے؟ اس کی حکمت یہ ہے کہ خوشبو انسانی ذہن کو سکون پہنچاتی ہے۔ جب انسانی سکون ذہن کو سکون ملانا، اس کی عبادت بھی پرسکون ہو جائے گی۔ لہذا مردوں کو چاہیے جب وہ آئیں تو خوشبو لگا کر آئیں، جب مرد اور بچے جائیں، مرد بچے تو وہ عیدگاہ کی طرف جاتے ہوئے خوشبو کا استعمال کریں، لیکن عورتیں اس سے مستثنی، عورتیں نہ پھول لگا کے نہ اور نہ جو ہے خوشبو لگا کر جا سکتی ہیں۔ مدرس حاضرین، عید کے جو ہے آداب میں ادب یہ ہے، عید الفطر میں جاتے ہوئے کھایا جائے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عید کو جانے سے پہلے کھا کر جاتے تھے۔ اچھا، عید الاضحیٰ میں نہیں کھاتے، عید الفطر میں کیوں کھاتے؟ علامہ ابن حجر نے اس کا جواب دیتے ہوئے کہا، اصل میں رمضان میں اللہ نے روزے رکھنے کا ہمیں حکم دیا، روزہ رکھ لی، اللہ کے رسول نے ہمیں بتایا کھا کر جاؤ، بندہ فوراً عمل کرتا ہے۔ تو لہٰذا یہ عید الفطر میں کھا کر جانا اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل کرنے کا ایک اظہار ہے، اے رب تو نے ہمیں رمضان میں بھوکے رہنے کا حکم دیا، ہم بھوکے رہ چکے، لیکن اللہ کے نبی چونکہ کھا کر گئے اس لیے ہم کھا کر جا رہے ہیں۔ تو آپ سویاں کھا کر جاؤ، کھجور کھا کر جاؤ، جس طاق انداز میں کھا کر جاؤ تو یہ بہتر ہے۔ اس طرح سے مدوس حاضرین، عید کے آداب میں ادب یہ ہے کہ عید سے پہلے اور بعد میں کوئی سنت نہیں ہے۔ لوگ کیا کرتے، عید میں گئے تو جوش آتا، انسان جب خوش رہتا ہے تو ذرا اس کا بی پی بڑھ جاتا ہے، کیا کرتے عید سے پہلے بعد میں؟ سنت کوئی نہیں ہے، البتہ ایک استثنائی صورت یہ ہے، عید کی نماز مسجد میں ہو رہی ہے، سمجھو بارش ہو گئی، ایسے وقت میں علماء کہتے ہیں اگر عید کی نماز مسجد میں ہو رہی ہے اس وقت تحیت المسجد یا تحیت الوضو پڑھنے میں کوئی حرج نہیں ہے، مگر ابن عثیمین نے اس سے ہی منع کر دیا ہے کہ اگر کوئی آدمی عید کی نماز مسجد میں ہو رہی ہے اس موقع پر اگر آ کے وہ 2 رکعت نماز پڑھے گا تو لوگ سمجھیں گے عید کی سنت ہے، لہٰذا اس سے پہلے اور بعد میں کوئی سنت نہیں ہے۔ اسی طریقے سے عید کے آداب میں ایک ادب یہ ہے کہ عید میں اذان بھی نہیں، اقامت بھی نہیں۔ آج ہمارے پاس کیا ہوتا ہے، اس طبقے میں ہم دیکھتے ہیں صلاۃ العید زائد 6 تکبیرات، پیچھے مؤذن کھڑے ہو کر بولتا ہے، حالانکہ اس کے بھی کوئی دلیل نہیں ہے۔ اس طرح سے مدوس حاضرین، عید کے آداب میں ایک ادب یہ ہے کہ تکبیرات پڑھی جائیں۔ اللہ تعالیٰ جہاں رمضان کے روزوں کا ذکر کر وہاں کہتا ہے وَلِتُكَبِّرُ اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ، مسلمانوں تم نے روزہ رکھا نا، روزہ رکھ کے تم کیا کرو، اللہ تعالیٰ کی بڑائی بیان کرو۔ تو علماء بولتے رمضان کے روزوں کی
آیتیں جو آئیں ان آیتوں میں اللہ نے آگے فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ کی بڑائی بیان کرو، لہذا ان تکبیرات کا جو ہے مکمل طور پر پاس و لحاظ ہونا چاہیے۔ دیکھو صحابہ کرام اس سنت کو کیسے زندہ کرتے تھے۔ امام بخاری رحمہ اللہ کہتے ہیں ابن عمر ابو رضی اللہ عنہ جب ذی الحجہ کے 10 دن ہوتے نا، بازار میں جا کر تکبیر بولتے زور زور سے تاکہ ان کے ساتھ لوگ بھی تکبیر کہیں۔ تو یہ تکبیر کہنا بہت اچھا ہے، مرد زور سے کہیں، عورتیں پس انداز میں کہیں، جیسا کہ ام سلمہ رضی اللہ عنہ سے آتا ہے۔ مدرس حاضرین، عید کے موقع پر نماز سے پہلے تکبیرات کیوں پڑھی گئیں؟ اس کا بھی جواب دیا علماء نے۔ مطلب کیا؟ ہم اللہ کی بڑائی بیان کر کے یہ کہنا چاہتے عید میں بیٹھ کر، پروردگار اگر تیری توفیق نہ ہوتی تو ہم روزہ نہیں رکھ پاتے، اگر تیری توفیق نہ ہوتی تو ہم تراویح نہیں پڑھ سکتے۔ یاد رکھو، ہم نے بھی روزہ رکھا، آپ نے بھی روزہ رکھا، یہ ہمارا اپنا اس میں کوئی کمال نہیں۔ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کی توفیق نہ ہوتی تو ہم یہ کام نہ کرتے۔ گویا اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے، اس کی کبریائی بیان کرتے ہوئے ہم وہاں جاتے ہیں اور تکبیر کہہ کر مکمل طور پر اس کی عبادت کرتے ہیں۔ مدرس حاضرین، اسی طریقے سے عید کے آداب میں سے ایک ادب یہ ہے کہ آدمی ایک راستے سے جائے دوسرے راستے سے آئے، جیسا کہ اللہ کے نبی کے بارے میں آیا۔ ایسا کیوں کہتے تھے اللہ کے نبی؟ یہ تو سنت ہے، لیکن بعض علماء نے اس کی بھی حکمت بیان کی۔ کیا فرمایا؟ بندہ ایک راستے سے جائے گا، دوسرے راستے سے آئے گا، تو یہ عید کا موقع اپنے اجتماعیت اور اپنی قوت کے اظہار کا موقع ہے۔ جب ہم جاتے ہیں، جب ہم عیدگاہ کو جاتے ہیں، سارے لوگ دیکھتے رہتے، غیر مسلموں کی لڑکیاں، لڑکے، مرد، سب بورا، ہم اس وقت اچھے کپڑے پہن کے وہاں جا کر اللہ کا شکریہ ادا کرنے سے پہلے اپنی اجتماعیت، اپنی قوت اور اپنی شان و شوکت کا مظاہرہ کرنے جاتے ہیں۔ بعض علماء نے یہ بھی لکھا، اس میں حکمت یہ ہے، آدمی ایک راستے سے دوسرے راستے سے آئے، جس راستوں سے جائے گا یہی راستے قیامت کے دن بندے کے حق میں ہو سکتا ہے گواہی بھی دیں۔ یہ بھی بات علماء نے لکھی ہے۔ مدرس حاضرین، اسی طریقے سے عید کے آداب میں سے ایک ادب یہ ہے کہ ہم مبارکبادی دیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام جب عید کے موقع پر ملتے تو کیا کرتے؟ تقبل اللہ منا و منکم کہتے تھے۔ لیکن اس موقع پر ایک بڑا مسئلہ آتا ہے، کیا مصافحہ کرنا کر دے، معانقہ کرنا کیسا ہے؟ امت کا ایک طبقہ تو اسے بالکل بدعت کہتا ہے، امت کا ایک طبقہ ایسے جس کو اس کو سنت سمجھتا ہے، دونوں نقطۂ نظر غلط ہیں۔ جو آدمی بدعت بولتا وہ بھی غلط، جو آدمی سنت بولتا وہ بھی غلط۔ دیکھو علماء سلف کیسے کیسے حالات کو سمجھتے تھے۔ علامہ ابن تیمیہ اور ابن عثیمین سے پوچھا گیا عید کے موقع پر معانقہ کرنا کیسا، کتنا بہترین جواب دیا۔ پرانے علماء حالات کو اچھی طرح سمجھتے تھے اور ان کا فتویٰ جب بھی آتا معاشرے میں لڑائی جھگڑا نہیں ہوتا تھا، لیکن آج کے علماء ایسے ہیں، حالات کو نہیں جانتے، شریعت اسلامیہ کے نظام کو نہیں جانتے، فوراً اعلان ہو جاتا عیدگاہ میں، دیکھو معانقہ کرنا بدعت ہے، ایسا مت کہو۔ ابن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں عید کے موقع پر یا خوشی کے موقع پر آدمی اگر ایک دوسرے سے گلے لگ جائے تو یہ عبادت نہیں، عادت ہے۔ تو ہمارے معاشرے میں نوشو ہوتا ہے، شادی کے بعد ہم اس سے گلے ملتے نا، وہاں بھی بدعت بولو؟ اگر کسی کی توبہ قبول ہو گئی تو صحابہ اکرام جا کے کعب بن مالک سے گلے ملتے، جیسا کہ اس قصے میں آیا۔ تو عید کے موقع پر مصافحہ کرنے کے ساتھ معانقہ کرنا، گلے ملنا، یہ عادت ہے، یہ رواج ہے، یہ عرف ہے ہمارا۔ اگر کوئی آدمی یہاں تک کرتا ہے تو ٹھیک ہے، اس کو عبادت نہیں سمجھنا چاہیے۔ امام احمد رحمۃ اللہ علیہ ایک مرتبہ کہنے لگے کہ عید الفطر کے موقع پر یا عید کے موقع پر مبارکبادی دینا کیسا ہے، تو کیا بولتے معلوم؟ اگر کوئی آگے بڑھ کر مجھے مبارکبادی دیتا ہے تو میں اسے نہیں روکوں گا، لیکن میں خود آگے بڑھ کر مبارکبادی نہیں دوں گا۔ بہرحال عید کے موقع پر تقبل اللہ منا و منکم کہہ کر مصافحہ بھی کر سکتے ہیں، اور عادت اور رواج اور رسم کے طور پر ہم جو ہے ایک دوسرے سے معانقہ بھی کر سکتے ہیں۔ مدد حاضرین، عید کے آداب میں ادب یہ ہے کہ ہم اپنے گھر والوں کو خوش رکھیں۔ کیا ہوتا ہے عید کا دن؟ یہ جسمانی طور پر، روحانی طور پر خوشی کا دن ہے۔ ایسے موقع پر کیا ہوتا ہے؟ شیطان آ کے باپ کو بیٹے سے لڑاتا ہے، بیٹی کو ماں سے لڑاتا ہے، نڑن کو بھاوت سے لڑاتا ہے، بیوی اور شوہر کو لڑا کے رکھ دیتا ہے۔ یہ عید کا موقع اپنے دلوں سے کینہ کپٹ کو دور کرنے کا ذریعہ ہے۔ دیکھو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیسے اپنے گھر والوں کو خوش رہنے کا فیصلہ کرتے تھے۔ عائشہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں
ہیں. عید کے دن مجھے اپنے دل کو بہلانے کا بڑا خیال آیا. کہنے لگے یا رسول اللہ یہ مسجد نبوی میں حبشہ کے لوگ جو کھیلتے نا وہ کھیل دیکھنا چاہتی ہوں. آپ نے عائشہ کو بلایا, پیچھے کھڑا لیا. کندھے کے بازو سے عائشہ رضی اللہ عنہ دیکھنے لگی. اللہ کے نبی وہیں ٹھہرے رہے. بار بار پوچھتے عائشہ, دیکھ کر بس ہوا, دیکھ کر بس ہوا. عائشہ کہتی ابھی نہیں ہوا. تو لہذا معلوم ہوا اپنے گھر والوں کو عید کے دن خوش رکھنا یہ بہت ضروری ہے. یہاں خواتین اسلام بھی ہیں, اگر شوہر عید کے موقع پر جو بھی کپڑا لا کر دے اس کو خوشی سے پہنو. ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ آدمی اپنے سے عید کو جو ہے دلوں کو توڑنے کا ذریعہ بنا لے. یہ روایت دیکھیے, عائشہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں اللہ کے نبی بیٹھے, ابو بکر بیٹھے ہیں, دو انصار کی لڑکیاں آئیں, کیا نظم پڑھتے ہوئے اشعار پڑھتے ہوئے. ابو بکر رضی اللہ عنہ نے دیکھا تو کیا کہا, اللہ کے نبی بیٹھے شیطان کا کام کرتے ہو. ایسے ہی کہا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر فرمایا ابو بکر ان لڑکیوں کو عید کے موقع پر خوشی کا اظہار کرنے دو. ہر قوم کی عید ہوتی ہے, آج ہماری عید کا دن ہے نا, اگر کوئی خوش ہوتا ہے تو اس کی خوشی میں یہ نہ لٹکاؤ. لیکن یہ بات یاد رکھیں, عید کے دن خوش رہنا, اپنے گھر والوں کو خوش رکھنا عبادت تو ضرور ہے, لیکن خوش ہوتے ہوئے آدمی خوشی کے آداب کا پورا خیال رکھے اور اس وقت وہ شریعت کے بتائے ہوئے حدود سے آگے نہ بڑھے. مدو حاضرین, اسی طریقے سے عید کے آداب میں سے ایک ادب یہ ہے کہ ہم شرعی مخالفتوں سے اپنے آپ کو بچائیں. بعض لوگ کیا کرتے, آج سمجھو یہ رمضان کا مہینہ ختم ہوا, عید کی تیاری کرتے, مر جا کے داڑھی کٹا لگائے, رمضان بھر رکھ داڑھی رکھے, روزہ رکھے. نہیں, ایسا نہیں ہونا چاہیے. اگر کسی نے رمضان کے اختتام کے موقع پر داڑھی کٹائی, سمجھو اس نے رمضان سے کچھ بھی نہیں سیکھا. تو لہٰذا اسی طریقے سے داڑھی نکالتے ہیں اور عورتیں بے پردہ چلی جاتی ہیں خوشی کے موقع پر, ایسا نہیں ہونا چاہیے. اسی طریقے سے دشمنان اسلام بھی کیا کرتے ہیں, عید کے موقع پر نئی فلم نکالتے. ہمارے نوجوان لڑکے لڑکیاں نعوذ باللہ پورا مہینہ روزہ رکھ کے خدا جبار کو خوش کر کے عید کے دن شیطان کے بندے بن جاتے. تو بھلا بتاؤ, مہینے بھر رحمان کے بندے رہے, عید کے دن اگر شیطان کے بندے بن گئے تو ہم نے روزوں سے کیا سیکھا. لہٰذا ان تمام چیزوں, اور کچھ لوگ تو رمضان ختم ہوا عید کی نماز میں پہلی صف میں نظر آتے لیکن نماز ظہر میں مسجد سے غائب, حالانکہ عید کی نماز سنت ہے, یہ فرض ہے. لہذا عید کے دن نمازیں چھوڑنا اور منکرات, اور کیا کیا منکرات, جیسے ہم نے کہا اجنبی عورتوں سے مردوں کا آپس میں مصافحہ کرنا, یہ سب جائز نہیں ہے. مدو حاضرین, اور دو باتیں بیان کر کے ہم اپنی بات کو ختم کریں گے. یہ عید کا موقع آتا ہے نا, صلہ رحمی کا موقع ہے. کتنے رشتہ ہم سے ٹوٹ گئے یا روٹ گئے یا شیطان نے آ کر ہم لوگوں کے درمیان میں نفرت کی دیواریں ڈالے نا, یہ صلہ رحمی کرنے, رشتوں کو جوڑنے کا اچھا موقع ہے. خالہ ہم سے روٹ گئی, چچا ہم سے روٹ گئے, یہ دلوں کو جوڑنے کا موقع ہے. آپ جاؤ اور جو ہے صلہ رحمی کرو. اور اسی طریقے سے مدرسہ حاضرین, عید کے موقع پر تحفے تحائف دینے میں کوئی حرج نہیں. آدمی اپنے گھر میں اپنے رشتہ دار میں لوگوں کو پیسے دے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم ہدیہ دو, اللہ تعالیٰ تم لوگوں کے درمیان میں, لوگوں کے دلوں میں محبت پیدا کرے گا. رمضان عید کے اس موقع پر بدعات سے, خرافات سے, منکرات سے مکمل طور پر دور رہیں. بعض لوگوں کو دیکھا جاتا ہے عید کے موقع پر قبرستان جاتے ہیں. ابن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ نے کہا عید کے دن خاص طور پر یا جمعہ کے دن خاص طور پر قبرستان جانا بدعت ہے. ہاں, کبھی بھی جا سکتے ہیں. اسی طریقے سے گانے, کامیڈی, غلط طرح کے میسیجز کو فارورڈ کرنے سے بچیں. اور آج کی یہ درس کی جو ہے اس جمعہ کی آخری بات یہ کہ عید کے مقصد کو سمجھیں. اللہ تعالیٰ نے بھوکے پیاسے مسلمانوں کو رمضان کے اختتام پر یہ عید کا موقع دیا تاکہ وہ روحانی طور پر پہلے خوش ہو جائیں. ہم کیا کرتے, روحانی طور پر خوش ہونے کے بجائے جسمانی طور پر خوش ہو جاتے. مومن سب سے پہلے روحانی طور پر خوش ہوتا ہے. جب عیدگاہ پہنچتا ہے اس کے دل کی عزت کیسی ہوتی ہے. پروردگار, بھوکے پیاسے تھے ہم, بھوکے پیاسے تھے, گرمی کو ہم نے برداشت کیا, تو نے زندگی دی, صحت و عافیت دی, اب تیرے دربار میں شکرانے کے طور پر دو رکعت نماز پڑھنے میں آیا ہوں. تو دل کی عزت بڑی عجیب ہو جاتی ہے. جو آدمی کے دل میں جتنا ایمان ہوگا نا, وہ عید کے دن خوشی کو اتنا ہی محسوس کرے گا. بہرحال عید کے دن کو لڑائیوں سے, غلط چیزوں سے, بدعات سے, خرافات سے, منکرات سے مکمل طور پر اپنے آپ کو بچائیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہماری دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمارے روزوں قبول فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری تراویح کو اور ہماری
ٹوٹی پھوٹی یہ وعدہ قبول فرمائے. پروردگار رمضان کے اس موقع پر ہو سکتا ہے ہم سے کچھ کوتاہیاں ہو گئی ہیں, اللہ ان کوتاہیوں کو مکمل طور دور فرمائے. پروردگار جیسے تیرا شکر ہے کہ تو نے رمضان میں ہمیں صحت و عافیت سے رکھا, ابھی رمضان کا ایک دو تین دن باقی ہیں, صحت و عافیت کے ساتھ اور جو ہے روزے رکھنے کی توفیق عطا فرما. پروردگار رمضان کی اور بہاریں ہمیں آئندہ سال بھی ہمیں اپنی زندگیوں میں دیکھنے کو نصیب فرما. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه, وأشهد أن محمدا عبده وداعا لرضوانه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم ارض عن صحابتي اجمعين, ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحابتي اجمعين, وعنا معهم بجودك وكرمك يا اكرم الاكرمين. اللهم ربنا تقبل منا صيامنا وقيامنا وجميع صالح اعمالنا انك انت السميع العليم, وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك والاتق من نيرانك. اللهم أعد علينا رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة ونحن في حياة سعيدة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعباد المؤمنين. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيا مريا مريا نافعا غير دار عاجلا غير آجل. اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك واحي بلدك الميت. اللهم اجعل ما انزلت الينا قوة وبلاغا الى حين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ولا غرق. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخرة. توفنا مسلمين والحقنا بالشهداء والصالحين. اللهم ارزقنا الاستمرار على الاعمال الصالحة بعد رمضان. اللهم ارزقنا الاستمرار على الاعمال الصالحة بعد رمضان. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم اجعلنا من المقبولين. اللهم اجعلنا من عبادك المؤمنين. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم. ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون.